बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को मेरे इस यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। जिस तरह के आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है कि लाहौर BISC लाहौर की वेबसाइट आपके सामने दिखाई दे रही है। तो आज का हमारा टॉपिक भी इसी सिलसिले में कि जो मैट्रिक में अभी थोड़े दिन पहले रिज़ल्ट आया है, उसमें कुछ बच्चे जो है ना उनके नंबर कम आए हैं या फ़ेल हो गए हैं किसी मज़मून में, तो उनके लिए ये हेल्प है इसमें। और अप्लाई करने का मुकम्मल तरीका भी बताया जाएगा और जो नया नोटिफिकेशन, नया प्रेस रिलीज़ बोर्ड्स, पंजाब बोर्ड्स की तरफ से आई है, उसके बारे में भी आपको डिटेल से आगाह किया जाएगा कि वो क्या है। तो चलें जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल को पहले गुजारिश है कि सब्सक्राइब करें ताकि हम आगे वीडियो की तरफ बढ़ें। और चैनल सब्सक्राइब, आपको पता है कि ये जो चल रहा होता है, इसके नीचे एक ब्लैक कलर का उस पर सब्सक्राइब लिखा होता है, उसको क्लिक करना जस्ट, तो उससे सब्सक्राइब हो जाएगा। और साथ एक वो जब सफ़ेद हो जाता है तो वो सब्सक्राइब हो जाएगा काले से। और साथ एक ना घंटी का बटन नज़र आ रहा होता है, तो घंटी सफ़ेद रंग की होती है, जब उसको दबाओगे तो वो काली हो जाएगी। तो इस तरह आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलें जी, आगे हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। लो जी, ये एक मेरे आपके सामने ये एक नोटिफिकेशन है, ये एक प्रेस रिलीज़ है। एक मज़मून मार्क्स अप्रूवमेंट के लिए पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों पर्चे देने की शर्त ख़त्म कर दी गई है। आज से पहले ना जो पहले इम्तहान हुए हैं उसमें कोई बच्चा, उसके नंबर कम आए हैं एक मज़मून में, तो उसको फिर उसके लिए शर्त थी कि वो पार्ट 1 के भी, यानी 9 और 10 दोनों के वो पेपर्स देता था। एक मज़मून यानी इंग्लिश में कम आए हैं तो 9 में उसके नंबर अच्छे थे लेकिन 10 में कम आ गए, तो वो उसको बढ़ाना चाहता है। तो वो ये नहीं कर सकता था कि पार्ट 2 का ही, यानी 10वीं का ही इम्तहान अकेली का देकर 9 का वो ना दे। अब उन्होंने ये शर्त जो है ना वो चेंज कर दी, ये शर्त। उन्होंने कहा है कि जिस मज़मून का, जिस पार्ट का आप इम्तहान देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। दोनों का देना चाहते हैं, दोनों का, एक का अगर आप देना चाहते हैं तो वो एक का भी दे सकते हैं। तो वो सिर्फ मसलन इंग्लिश, मैं एक मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ कि इंग्लिश में कोई बच्चा पार्ट 1 के उसके नंबर अच्छे थे, पार्ट 2 के नंबर उसके कम आ गए हैं। अब वो चाहता है कि मेरे पास तो हो गया लेकिन नंबर कम है, तो वो चाहता है कि मैं इसको पार्ट 2 का अकेले का इम्तहान दूँ और नंबर उसमें अच्छे ले लूँ, तो बढ़ जाएंगे, तो फिर टोटली नंबरों में ऐसा हो जाएगा। तो ये बिल्कुल अब ये मुमकिन हो गया है। पहले ये शर्त थी कि आप दोनों पार्ट्स के, 9 का और 10 का, दोनों का इम्तहान देना पड़ता था। लो जी, ये एक अच्छी खबर है मैट्रिक के तलबा के लिए, और उनके जो चांसेस हैं ना वो भी बढ़ा दिए गए हैं। जो 4 दफ़ा मार्क अप्रूवमेंट कर सकेंगे, 4 दफ़ा मार्क अप्रूवमेंट के लिए इम्तहान दे सकते हैं। यानी एक दफ़ा इम्तहान दिया, नंबर कम आया, अगले में वो अपीयर हो गए, फिर दिया, यानी 4 ऑप्शंस उनके पास हैं। 4 बार वो इम्तहान दे सकते हैं एक ही मज़मून का अप्रूवमेंट के लिए। और 5 ऑप्शन होंगे उनके लिए, वो 5 ऑप्शन में इम्तहान दे सकते हैं। यानी इसी तरह आगे मैट्रिक या इंटरमीडिएट सारा अप्रूवमेंट कर सकता है, यानी वो सारे का सारा इम्प्रूवमेंट कर सकता है। अकेला पार्ट 1 का भी कर सकता है, 2 का भी कर सकता है। मसलन एक आदमी है, वो कहता है कि मेरे पार्ट 1 में नंबर बहुत कम आए हैं, लिहाजा मैं इसको अप्रूव करना चाहता हूँ, तो वो पार्ट 1 का अकेले का भी पूरे के पूरे सब्जेक्टों का पेपर देकर
اپنے نمبروں کو میں اضافہ کر سکتا ہے۔ اسی طرح پارٹ 2 ہے، پارٹ 2 کا اس کے یعنی 9 میں نمبر اس کے اچھے تھے، 10 میں نمبر کم آئے ہیں، تو وہ 10 کے سارے مضامین کا بھی پیپر دے کر اپنے نمبروں کو بڑھا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو بڑی خوش آئند بات ہے میرے خیال میں، کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ نمبر مارکس انہوں نے لیے ہوتے ہیں امتحان میں تو اچھے لیے ہوتے ہیں، لیکن ان کے جو پریکٹیکل کے مارکس ہوتے ہیں نا وہ کم لگ جاتے ہیں، تو اس سے ان کا جو وہ پرسنٹیج ہے یا ان کا جو ڈویژن ہے نا وہ کم ہو جاتی ہے۔ تو ان کے لیے بھی اب انہوں نے آپشن دے دیا کہ اکیلا جو پریکٹیکل ہے نا ان کے مارک بڑھانے کے لیے نا آپ اکیلا پریکٹیکل کا امتحان بھی دے سکتے ہو، پریکٹیکل کے امتحان بھی دے سکتے ہو۔ تو اس کے لیے آپ کیا کرو گے کہ وہ اپلائی کرو گے پریکٹیکل کے لیے، اور امتحان جب ہوگا پریکٹیکل ہوگا تو پریکٹیکل کی آپ اچھی تیاری کریں اور جا کر دے دیں۔ آپ کے نمبر اگر بڑھ جائیں گے تو وہ آپ کے مکمل نمبروں میں شامل کر دیے جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت اچھا قدم ہے بورڈز کا، پنجاب بورڈز کا۔ تو یہ صرف میٹرک کے لیے نہیں، انٹر کے جو طالبات ہیں ان کے لیے بھی یہی پالیسی لاگو ہوگی۔ تو جی آگے ہم بڑھیں گے کہ اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو امید ہے کہ سبسکرائب تو آپ نے کر ہی لیا ہوگا، اگر نہیں کیا تو آپ کر لیں، مہربانی ہے آپ کی۔ اپلائی کس طرح کرنا یہ ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں۔ تو یہ اپلائی کرنے کے لیے نا یہاں آپ یہ BISCLahore.com یہ آپ گوگل پہ جا کے لکھیں گے۔ میں 1 منٹ پیچھے جاتا ہوں، یہ گوگل کروم میں اوپن کرتا ہوں، یہ دیکھیں میں نے کیا ہے، یہاں لکھیں گے BISC لاہور، یہ دیکھیں میں نے BISC اکیلا ہی لکھا ہے۔ لاہور جو ملتان میں رہتے ہیں یا جو دوسرے بورڈز کے تحت امتحان دیتے ہیں، فیصل آباد ہے یا کوئی ہے، وہ وہاں کی ویب سائٹ پر اوپن کریں گے۔ تو یہ میں نے لاہور بورڈ کی ویب سائٹ اوپن کی ہے۔ اب یہاں پر نا یہ اوپر بھی لکھا آ رہا ہے، یہاں سے بھی کلک کر سکتے ہو اور نیچے جا کر بھی وہاں پر بھی کلک کر سکتے ہو۔ یہ آپ اوپر والا جو ہے نا، جب سے پہلے میں نیچے ایک کلک کرتا ہوں تو یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ شیڈول کیا ہے، داخلے کا شیڈول کیا ہے، پیپروں کا شیڈول کیا ہے۔ یہ جی 15/9/2023 پارٹ 1 اور 2 یعنی یہ پیپر ہوں گے، یہاں سے سٹارٹ ہوں گے۔ یہ لاسٹ ڈیٹ ایڈمیشن کی ہے 1/8 سے 12 تاریخ تک ہے یہ، ٹھیک ہے۔ یہ سنگل فیس کے ساتھ ہے۔ اس طرح آگے ڈبل فیس آ جائے گی۔ ڈبل فیس کے لیے 13 سے لے کر 16 تک ہے، 3 دن ہوں گے۔ آگے جو لاسٹ ریسیپشن آف فارم ٹرپل فیس یعنی 3 گنا فیس لگے گی، اس کے لیے 17 تو 19 صرف 2 دن کے لیے آپ کی یہ ڈیٹ ہوگی۔ تو لیکن آپ کوشش کریں کہ جلدی سے جلدی اپنا، جنہوں نے امپرومنٹ کرنی ہے یا اپنا جو کمپارٹ کا امتحان دینا ہے یا نیا امتحان بھی فل سبجیکٹ کا دینا، تو وہ بھی یہاں سے دے سکتے ہیں۔ تو جی ہم آگے کھولیں گے، یہ اوپر والا حصہ کھول لیں، اگر یہ نہیں تو آپ اس کو کٹ کریں تو یہ نیچے یہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ آن لائن ایڈمیشن SSC 2nd اینول 2023 یہ آپ اوپن کر لیں۔ لو جی یہ آپ کے سامنے نا یہ فل اپیئر ہے، فریش کینڈیڈیٹ ہے۔ اگر کمپارٹ ہے تو وہ ڈویژن اپروو کے لیے آپ یہاں کلک کریں گے تو مارکس اپروومنٹ یہاں آ جائے گی۔ تو یہاں میں فرض کرو ایک بچے کی کمپارٹ آئی ہے تو اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں۔ کمپارٹمنٹ ہے، یہ میں نمبر لکھتا ہوں، فرض کرو اس کا جو
اس نے امتحان دیا تھا. لو جی یہ ایک نمبر میں نے لکھا ہے, آپ اس کو پروسیڈ کریں گے, یہ اس پر دبائیں گے تو یہ سارا اس کی ڈیٹیل جو پہلے اس نے امتحان دیا ہے نا اس کا آ گیا. اب اس کو آپ نے, کیونکہ یہ اگر کوئی ریگولر دیا ہے یا پرائیویٹ دیا ہے امتحان, ان کے لیے اب ایک ہی آپشن ہے کہ وہ پرائیویٹ طور پر ہی اپنا اپروومنٹ کر سکتے ہیں, پرائیویٹ طور پر ایک کمپارٹ جو ہے نا اس کا امتحان دے سکتے ہیں یا فل اپیئر ہو سکتے ہیں. لو جی یہاں یہ والد کا شناختی کارڈ لکھا ہوا تھا, اگر اس کو چینج کرنا چاہتے ہو تو یہ بھی اس کو کر سکتے ہو, اگر نہیں تو آگے چلیں گے. یہاں موبائل نمبر لکھ لیں, آئیڈینٹیفیکیشن مارکس اگر ہے کوئی, یعنی اس کے شناختی علامت ہے تو وہ لکھ لیں, اگر نہیں ہے تو نن لکھ دیں. ڈسٹرکٹ کون سا ہے, یہ جو بھی ہے, فرض کرو لاہور ہے یا قصور ہے یا شیخ پورہ ہے, جو بھی ہے وہ آپ لکھیں گے. آگے نیچے جو ہے نا یہ کوئی بورڈ کا امپلائی ہے یا کوئی ڈسیبل ہے یا کوئی بہرا ہے یا کوئی بھی کوئی دوسرا آپشن ہے تو وہ کر لیں, نہیں تو نن رکھیں. یہاں آگے سارا یہ پہلے ہی ہوا ہے, بلکہ جو آپ نے پہلے فارم فل کیا ہوگا اس کے مطابق یہ کہ لکھا جاتا ہے. اب اردو میڈیم دینا ہے یا انگلش میڈیم, یہ آپ نے چوز کرنا ہے. یہاں انگلش میں کرو گے تو آپ کو یہ بلیو کلر ہو جائے گا, یہاں پر آپ کلک کرو گے تو یہ ہو جائے گا. تو جو اردو میں, اس بچے نے پہلے اردو میں دیا تھا تو اس لیے یہاں پر اس کا. اب ایسے بچے جو یتیم ہیں, جن کے والدین فوت ہوئے ہیں یا والد فوت ہوا ہے, ان کے لیے کیا آپشن ہے؟ ان کے لیے عرفان کا یہاں پر ہے. اگر وہ اس پر کلک کرے گا تو کوئی فیس میں تھوڑی سی کنسیشن اس کو ملے گی جو ہے. تو اس کے لیے جو ہے نا والد کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ لگانا پڑے گا. یہاں آپ ہوم ایڈریس لکھیں. ہوم ایڈریس اس طرح کا اکثر لوگ لکھ دیتے ہیں, اوور آل لکھ دیتے ہیں, مثلاً کوئی گاؤں کا نام لکھ دیا, تحصیل لکھ دی, آگے وہ اپنی گلی محلہ نہیں لکھتے. تو وہ جب ڈاک والے آتے ہیں نا تو وہ پوچھتے ہیں, کسی سے پوچھتے ہیں تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. اس لیے کوئی جو ہے نا مشہور جگہ کا ساتھ ذکر حوالہ ضرور دیں. کوئی مسجد ہے جو مشہور مسجد کا نام ہے, اس کے ساتھ آپ کا گھر ہے تو وہ دے دیں. گلی کا نمبر ہے تو وہ دے دیں. اکثر گاؤں کے جو ہوتے ہیں یا دیہات کے لوگ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ نا چھوٹے چھوٹے ڈاریاں, چھوٹے چھوٹے کوٹ ہوتے ہیں, تو وہ گاؤں کا پتہ لکھ دیتے ہیں, اپنے کوٹ کا نام نہیں لکھتے. تو پھر وہ ڈاکیے کو بڑی پریشانی ہوتی ہے, اور کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کئی چیزیں مس ہو جاتی ہیں. تو اس لیے مکمل پتہ لکھنا ضروری ہے. تو اگر جس محلے میں رہتے ہو محلے کا نام لکھیں, اور اپنے جو گلی کا نام لکھیں. گلی اگر ہے یا کوئی ایسی کوئی بلڈنگ ہے, سرکاری بلڈنگ ہے جو آپ کے گھر کے نزدیک ہے, وہ لکھیں. یا مسجد, عموماً مسجدیں نزدیک ہوتی ہیں, اور مسجد کا نام لکھ دیں. تو اس طرح آپ, یا کوئی مشہور آدمی کوئی آپ کے قریب رہتا ہے, گھر کے قریب, یا اسکول وہاں آپ کے نزدیک کوئی ہے پرائیویٹ یا سرکاری ہے, تو اس کا حوالہ دے دیں کہ نیئر فلاں فلاں فلاں. تو یہ فرض کرو میں نے یہ کر دیا ہے. آگے ڈسٹرکٹ آپ کا کون سا ہے, قصور ہے. تحصیل کون سی ہے, کتوں کی ہے. آگے یہاں کچھ زون لکھے ہوئے ہیں, یہ سرائے مغل زون, پھول نگر زون, یہ مختلف ہے. تو جو آپ کا زون ہے نا جو وہ لکھنا ہے آپ نے. آگے سائنس سبجیکٹوں میں یہ جو بچہ نا, اس کے میتھ اور انگلش میں مارک کم آئے تھے, تو اس کے لیے اس نے اس کو میتھ کا 9 کا
यानी 10th का नहीं देना, 9 का देना उसने। यहाँ पर इंग्लिश का 10th का देना है। तो ये दोनों में उसके नंबर कम है या वो फेल है तो वो दे सकता है। यहाँ पर सेव करें, सेव के ऑप्शन में जाएं तो ये सेव हो गया है, तो यहाँ पर ओके कर दें। ये लिखा गया फार्म सेव्ड सक्सेसफुली। अब इसको ओके करेंगे तो यहाँ कुछ हदायत हैं, नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड फॉर्म, यहाँ पर क्लिक करें तो ये देखें ये डाउनलोड हो चुका है। ये यहाँ पर क्लिक किया है तो ये फॉर्म जो है ना यहाँ पर डाउनलोड PDF फाइल में डाउनलोड हो चुका है। अब इसको देखने के लिए हम ओपन करेंगे, शो इन फोल्डर कर लें। तो फोल्डर को किसी ऐसी जगह पर रख लें, मैं फ़र्ज़ करो डेस्कटॉप पे रखता हूँ जहाँ से आप आसानी से उसको ढूंढ लें। तो जी मैं अब वापस जाता हूँ डेस्कटॉप पे, ये पड़ा हुआ फॉर्म है। लो जी ये आपके सामने PDF फॉर्म खुल गया। अब इसको क्या करना है, प्रिंट देना है। तो आपके पास अगर प्रिंटर है मौजूद तो यहाँ से प्रिंट दे दें, अगर नहीं है प्रिंट देंगे तो ये प्रिंट निकल आएगा। आगे फिर प्रिंटर की सेटिंग होती है, वो कई दफ़ा पहले भी मैं बता चुका हूँ कि किस तरह करते हैं। फ़िलहाल ये प्रिंट देंगे, अगर नहीं प्रिंटर है तो आप कोई मसला नहीं है, आप इसको अपने मोबाइल में ही सेव रख लें। अगर मोबाइल से ये दराज भेज रहे हो, अगर नहीं है तो किसी अपने दोस्त को व्हाट्सएप भेज दें। फ़र्ज़ करो मैं एक इसको व्हाट्सएप भेजता हूँ किसी को, अपने दोस्त को भेज देता हूँ किसी को। ये व्हाट्सएप जो है ना ये आपके जो डेस्कटॉप पे या लैपटॉप में ये खुल जाता है। इसके लिए पहले भी एक दफ़ा मैंने ये वीडियो बनाई थी, वो आप मेरी उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह आपने ये व्हाट्सएप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप पे अपना खोलना है। तो लो जी ये खुल चुका है व्हाट्सएप, अभी ये ओपन हो गया। फ़र्ज़ करो मैं यहाँ से किसी भी अपने दोस्त को ये कर देता हूँ व्हाट्सएप। ये यहाँ मैं इसको करूँगा, ये प्लस के निशान पर, ये फ़ोटो है तो फ़ोटो पर, डॉक्यूमेंट है तो डॉक्यूमेंट के ऊपर आप क्लिक करें। ये हमारा जो है ना ये PDF डॉक्यूमेंट में आता है, डॉक्यूमेंट। अब ये कहाँ पड़ा हुआ है, ये आपने ये इस वक्त डेस्कटॉप पे है तो डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे। अब आप देखें तो ये नीचे आपको ये दिखाई दे रहा है। लो जी ये डेस्क आ गया है। अब इसको सिर्फ यहाँ क्लिक करना है तो आपके किसी दोस्त को वो चला जाएगा, या अपने नंबर पर ही आप ये सेंड कर लें तो आपके मोबाइल में आ जाएगा। वहाँ से आप डाउनलोड करके किसी चले जाएं जो प्रिंट निकालते हैं उनके पास चले जाएं, उनको कहें ये निकाल दें। उसके साथ आपने क्या क्या लगाना है, एक तस्वीर लगेगी, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये एक तस्वीर आपने जो पहले लगाई थी वो या कोई और जो आपकी नई तस्वीर है वो यहाँ पर लगेगी। रीसेंट जो आपने खिंचवाई है वो लगेगी। यहाँ क्या करना है, ये आपका अंगूठा लगना है। अंगूठा जो है ना दाएं हाथ का, वो यहाँ पर लगाना है आपने। यहाँ उर्दू में साइन करने, यहाँ इंग्लिश में साइन करने। अब यहाँ पर ये 2410 रुपये अमाउंट है। ये बैंक चलान नंबर ये बाद में लिखा जाएगा। फ़िलहाल आपने हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस जो आपके नज़दीक तरीन कोई स्कूल है वहाँ से उसको तस्दीक करवाना, ये फार्म को तस्दीक करवा के तो आपने ये 12 तारीख से पहले HBL हबीब बैंक में जमा कराना है।
اگر کسی خود ہی فیس پے کرنے کا بھی آپشن ہے، یہ دیکھیں نا، امیدوار فیس جمع کرانے کے بعد رسید اپنے پاس رکھے گا، سادن میں یہ ہدایت ضرور پڑھ لیں۔ داخلہ فیس داخلہ فارم صرف HBL کی برانچز میں جمع کروائے جائیں گے۔ دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ آن لائن بینکنگ سے بھی جمع کروا سکتے ہیں، وہ اپنے اکثر موبائل اکاؤنٹ بنے ہوتے ہیں، کنیکٹ سے بھی جمع ہو سکتے ہیں، یہ آن لائن ہوتے ہیں، لیکن اس کے لیے پھر نا آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ یہ جو فارم ہے نا، یہ خود بائی ڈاک جمع کروانا ہوگا۔ اگر آپ HBL میں جمع کرواؤ گے تو وہ فارم جمع کر لیں گے، صرف آپ کو رسید دے دیں گے۔ تو اتنا سا کام ہے، آپ آسانی سے خود بھی کر سکتے ہو۔ اگر یہ سمجھ نہیں آ رہی تو مجھے واٹس ایپ پہ میسیج کر سکتے ہو، میرے کمنٹ میں لکھ سکتے ہو کہ کوئی مسئلہ ہے تو میں اس کا جواب ضرور دیتا ہوں۔ اوکے جی، اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا تو۔ یہ فیس آپ نے جمع کروا کے اپنے پاس رکھ لینی ہے، پھر وہ آپ کا 40 دن کے بعد جو شیڈول کے مطابق پیپر ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو کامیاب کرے۔ تو یہ طریقہ ہے فارم فل کرنے کا اور بھیجنے کا۔ اوکے جی۔